बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। तारीफ़ ही उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सबको लौट कर जाना है और जिसके हुजूर हम सबको एक दिन पेश किया जाएगा। दोस्तों, आज 27 दिसंबर है, दिन है हफ्ते का, और आज की हमारी ये दूसरी वीडियो है। प्रोग्राम शुरू करने से पहले मेरी आप तमाम सुनने और देखने वालों से दरख्वास्त है कि आप इरफान हाशमी टॉक्स को, जो हमारा ही दूसरा प्लेटफॉर्म है, जाकर ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। डिस्क्रिप्शन में वीडियो लिंक मौजूद है और चैनल का लिंक भी मौजूद है, जाकर इसे ज्वाइन करें। इस प्लेटफॉर्म को बनाने का मकसद ये था कि एक ऐसा शॉर्ट फॉर्मेट डॉक्यूमेंट्री चैनल जहां पर वो मौज़ूआत जिन्हें हम अपने रेगुलर वीलॉग में जगह नहीं दे सकते, उसके लिए एक अलग सा प्लेटफॉर्म हो, और फिर जितना भी रेवेन्यू है इसे हम पाकिस्तान में स्किल सेट पे बच्चों की खर्च कर रहे हैं। वो बच्चे जो हुनर सीखना चाहते हैं, जो तालीम के अखराजात पूरे नहीं कर सकते, उनके लिए इस प्लेटफॉर्म को हमने बनाया। तो ताउन की आपकी अशद ज़रूरत है, जाकर ज़रूर सपोर्ट करें, वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देखें, और आप इसकी जो मेंबरशिप है उसे भी ज्वाइन कर सकते हैं। दोस्तों, 3 खबरें जिस पर तफसील से बात करेंगे आज की इस नशिस्त के अंदर। पहली खबर, सुहेल अफरीदी का दौरा लाहौर, और ये दूसरा दिन है। आज असीरान के घर भी गए, कैंट में दाखिले पर क्यों पाबंदी लगाई गई, ज़मान पाक के दरवाजे खुले और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने स्ट्रीट मूवमेंट का बाकायदा आगाज़ कर दिया। अब एक बड़ा सरप्राइज़ सुहेल अफरीदी देने जा रही हैं। ये सरप्राइज़ क्या है ये भी मैं आपको बताऊंगा, और इससे इक़्तिदार में बैठी हुई क़ुव्वतें और इन क़ुव्वतों को चलाने वाली क़ुव्वतें क्या प्लान कर रही हैं, इसका भी हाल अहवाल आपके सामने हम रखेंगे आज के इस प्रोग्राम में। और फिर व्यूअर्स, इसके साथ साथ गैर मशरूत मुज़ाकरात का जवाब आया। गैर मशरूत मुज़ाकरात, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्या मुतालबात कर रही है और हुकूमत की तरफ से क्या शराइत रखी गई हैं, क्या तहरीक इंसाफ मानेगी या नहीं मानेगी, ये भी आपको बताएंगे आज की इस नशिस्त में। और दोस्तों, इसके साथ साथ बिलावल ज़रदारी की तकरीर, आज 18वीं बरसी है जी बेनज़ीर भुट्टो की। इस मौके पर उनकी तकरीर के अंदर आगाज़ पाकिस्तान की अफवाज से क्यों किया गया और वो क्या पैगाम देना चाह रहे हैं, इसका भी मुकम्मल हाल अहवाल मैं आपके सामने रखूंगा। लेकिन जो सबसे इम्पॉर्टेंट खबर है वो है सुहेल अफरीदी का दौरा लाहौर। ये इसको हम ख़ास जगह इसलिए दे रहे हैं जी, इब्तदा इससे कर रहे हैं। उसकी रीज़न ये थी कि पाकिस्तान में सोशल मीडिया के अलावा मीडिया आपको ये तमाम बातें नहीं दिखाता। आपने किसी टेलीविज़न चैनल के ऊपर कोई 2 सेकंड की भी खबर देखी है कि दौरा लाहौर सुहेल अफरीदी और वो मुख्तलिफ जगहों पर जाकर आवाम से मिले? कहीं आपको कोई कुछ नहीं मिलेगा। फिर ये सवाल उन सहाफ़ियों से, उन टाउट सहाफ़ियों से किया जाए कि जब तुम्हारे टेलीविज़न चैनल्स ने ये खबरें चलानी नहीं हैं, तो सिर्फ सोशल मीडिया का पेट भरने के लिए, जहर उगलने के लिए, एक कैंपेन चलाने के लिए तुम ये सवाल पूछते हो। या तो हो ना कि ये नेशनल मीडिया पे चलेगा कि सुहेल अफरीदी से सवाल पूछा गया, एक सहाफ़ी ने कहा, सिर्फ जहर उगलने के लिए, और जहर इस वक्त जो है वो मुल्क के अंदर फैलाया जा रहा है। सुहेल अफरीदी का दूसरा दिन लाहौर में, असीरान से मुलाकात, शाह महमूद कुरैशी साहब के जी घर गए और उन्होंने ज़ैन कुरैशी और महर बानो कुरैशी से मुलाकात की है। महर बानो कुरैशी ने, ऑब्वियसली ज़ैन कुरैशी इस वक्त इससे ज़्यादा आपको इस मुलाकात के अलावा वो आपको नज़र नहीं आते, इस वीडियो में आपको नज़र आए, और उसकी वजह ये थी कि इनको उठा लिया गया था, और फिर महर बानो ने भी कहा कि इसका जवाब जो है वो ज़ैन खुद आपको देगा। लेकिन महर बानो कुरैशी, ऑब्वियसली बेटियाँ किस तरह अपने बाप का दिफा करती हैं वो हमें महर बानो कुरैशी ने बताया। तो महर बानो कुरैशी वैसे भी टेलीविज़न के ऊपर अपने नाकदीन, इमरान खान के मुखालिफिन और जितने भी दुश्मन हैं उनको बड़ा खूबसूरत जवाब देती हैं। उनसे उनकी मुलाकात हुई, और इसके साथ साथ शाह महमूद कुरैशी की जो अहलिया जेल में गिरकर ज़ख्मी हुई थी, उनकी इयादत भी की है। इसके बाद यास्मीन राशिद के घर गए और उनके अहले खाना से उनकी मुलाकात हुई। इसके बाद सेनेटर एजाज चौधरी के भी घर गए, उनसे भी मुलाकात हुई। यहाँ पर जो गुफ्तगू है ना, वो मैं आपके साथ मैं आपके सामने रख दूँ। जो नईम हैदर पंजोता, शाहिद खटक और मीना खान अफरीदी और फिर सुहेल अफरीदी, जो जहाँ जितने भी सहाफ़ी वहाँ पर मौजूद थे, जो उनसे इंटरेक्शन कर रहे हैं और अपने इस दौरे के दौरान वो क्या क्या पैगामात दे रहे हैं, ये बहुत ही अहम है। इससे पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कोई क़यादत इनके घरों में नहीं गई, अगर गई भी है तो इस अंदाज में नहीं गई, उनकी अपनी एक्सेप्टेंस नहीं थी। लेकिन सुहेल अफरीदी का ओपनिंग बैट्समैन के तौर पर उसकी नॉमिनेशन, वज़ीर-ए-आला उसको बनाना, और उसके बाद इसकी एक सिग्निफिकेंस है। तो ये गुफ्तगू जो साथ साथ की जा रही है, इसकी भी एक सिग्निफिकेंस है, क्योंकि जो पॉलिसीज़ बनाने वाले हैं वो गेज कर रहे हैं सुहेल अफरीदी किस हद तक जा सकता है, और उस पर एक काउंटर पॉलिसी तैयार की जाएगी। नईम हैदर पंजोता साहब ये कहते हैं कि उमर सरफराज चीमा के घर इस वजह से नहीं हम जा पा रहे
क्योंकि कैंट में जाने की इजाज़त नहीं दी जा रही और उनका घर कैंट में। देखें, ये जो हम सवाल उठा रहे थे ना कि शायद बर्फ़ पिघली है, इजाज़त मिल गई है और वो जाएंगे, तो पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट ने इन्हें कैंट में दाखिल होने की इजाज़त नहीं दी। अगर मिल जाती ना तो यकीनन ये 9 मई का केस ऑटोमेटिकली माइनस हो जाना था और फिर पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट एक सॉफ्ट कॉर्नर रखती है तहरीक इंसाफ के लिए, ये भी इस्टेब्लिश हो जाना था। चूँकि पिछले 2-2.5 बरसों से 9 मई का एक पूरा बयानिया पाकिस्तान की हुकूमत उसे इस्तेमाल करती है और फिर इसके साथ साथ DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंसेस भी मौजूद हैं, जो एक बहुत बड़ी दलील थी कि हम किसी किस्म का सॉफ्ट कॉर्नर नहीं रखते और इसलिए इजाज़त कैंट के अंदर नहीं दी गई। अगर मिल जाती तो शायद आज हम इसको एक डिफरेंट एंगल से देख रहे होते इस इजाज़त को, और देख रहे होते कि मरीम नवाज़ के हालात मज़ीद ख़राब हो गए। बाऊजी की तकरीर जो है उसका ये एक रिएक्शन था कि भाई हम कुछ भी कर सकते हैं, हमारे से ये जो तुम बार बार मुतालबा जनरल बाजवा के एहतसाब का कर रहे हो ये तुमने नहीं करना। दोस्तों, ये जो कैंट में दाखिले पर पाबंदी थी इसका ताल्लुक आज बिलावल की तकरीर के साथ भी है और पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट जो इस वक्त 2 जमातों के साथ मिलकर चल रही है, एक कॉन्टीन्यूस पॉलिसी हमें इस तकरीर के अंदर नज़र आएगी और जो उन्होंने बात की, यानी वो मौजूद हैं, वो तैयार हैं, वो सर्विसेज मुहैया करने के लिए दोबारा से अहद व पैमा कर रहे हैं और ऐलानात कर रहे हैं। उन्होंने आज अपनी तकरीर का आगाज़ बिलावल साहब ने घड़ी खुदा बख्श के अंदर, मैं ये एक्सपेक्ट कर रहा था, बल्कि आप भी एक्सपेक्ट कर रहे होंगे कि वो अपनी जो मरहूम वालदा हैं उनसे उसका ज़िक्र करेंगे, आगाज़ करेंगे और उनकी सियासत पर बात होगी, वो कैसी माँ थी, वो कैसी लीडर थी। लेकिन हमें ऐसा कुछ भी सुनने को नहीं मिला। एक जुमला उन्होंने कहा कि हमें 18 बरस हो गए यहाँ पे इकट्ठे होते हुए और उन दहशतगर्दों को ये पैगाम है कि जिन्होंने मेरी माँ को कत्ल किया, लेकिन आप उनका पीछा नहीं कर सके, ना आप उन्हें कटहरे में लाकर खड़ा कर सके। जो दूसरा जुमला था जिसका ताल्लुक ये कैंट में दाखिले पर पाबंदी के साथ है और वी आर अवेलेबल जो ऐलान वो कर रहे हैं, उन्होंने आते ही पाकिस्तान जो हमारी जंग थी भारत के साथ और इसमें जो उनका किरदार रहा, जहाज़ कौन लेकर आया, आसिफ अली जरदारी, इसका जिक्र कर दिया और फिर उन्होंने तारीफ़ की है पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट की और जिस तरह से हम ये जंग जीते। तो ये पैगाम देना मकसद था कि हम भी पड़े हैं राहों में, हमारा भी ख्याल करना। तो एक पॉलिटिकल तकरीर थी और फिर इसके साथ साथ उन्होंने सूबों के इख्तियारात की भी बात की और बिलावल ने एक जुमले में पाकिस्तान की हुकूमत के ऊपर तनकीद की और वो एक जुमला बहुत ही ख़तरनाक था, पैगाम था उन तमाम लोगों को जो अपने बका की जंग लड़ रहे हैं और मुसलसल इकॉनमी, मईशत जिसे वो संभाला देने की कोशिश करते हैं मगर इनसे संभल नहीं रही। वो जुमला क्या था कि आप कहते हैं कि हमने मुल्क को डिफ़ॉल्ट होने से बचा लिया, लेकिन अवाम इस बात को नहीं मानती। अगर आपकी ये वाकई कारकर्दगी थी और आप इसे ऑन करते हैं तो आप कहते हैं ना कि देखो हमने मुल्क को बचा लिया, लेकिन वो कह रहे हैं कि शहबाज साहब आपकी पॉलिसीज़, आपकी क़यादत, आपको लाने वाले इस मुल्क की मईशत को नहीं बचा सके और अगर इस मुल्क की मईशत को कोई बचा सकता है तो वो जरदारी का बेटा है। ये उन्होंने पैगाम दे दिया। तो वहाँ पर आपको एक ना कॉन्टीन्यूटी नज़र आएगी कि ये जो एक पेज की बात है और जिसमें 2 ऑप्शंस हैं, हाउस ऑफ शरीफ और हाउस ऑफ जरदारी, इनमें से दूसरा जो ऑप्शन है वो अपनी वैल्यू जो है वो इस तकरीर के ज़रिए बनाने की कोशिश कर रहा है और फिर उसने कुछ मुतालबात भी रख दिए कि जनाब मुतालबात हमारे ये हैं कि हम सूबों के हक़ को आपसे लेकर रहेंगे और इसमें किसी किस्म का कोई कॉम्प्रोमाइज़ जो है वो नहीं किया जाएगा। तो आपने दोस्तों इस तनाजुर में भी इस तकरीर को देखना है क्योंकि ये जो कैंट में दाखिला पाबंदी और फिर दूसरी तरफ जो ऑप्शंस मौजूद हैं, पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट उसी एक पेज पर मौजूद है, उनके पास यही 2 ऑप्शंस हैं। अब इस ऑप्शन को कैसे तोड़ा जाए, इस सूरत हाल से कैसे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ निकल सकती है, तो इसका जवाब आपको आज की स्ट्रीट मूवमेंट के अंदर मिलेगा। पाकिस्तान में अगर स्ट्रीट मूवमेंट का जिस तरह से पंजाब से आगाज़ हुआ, लाहौर से आगाज़ हुआ, अगर ये पूरे मुल्क में फैल गई तो एक प्रेशर बिल्टअप होगा और ये प्रेशर जो है फिर पाकिस्तान में ताकतवरों को कुछ मज़ीद फैसले लेने पर मजबूर कर देगा। दोस्तों, एक बात आपने याद रखनी है कि इस माहौल के अंदर अगर ये एक पेज रहा और अंदर से तहरीक इंसाफ के जो मुखालफीन है वहाँ पर कोई अगर आपको क्रैक नज़र नहीं आता, यानी कोई फॉल्ट लाइन, वहाँ पे कोई ज़लज़ला अगर नहीं आता, तो ये जो कंसोर्शियम इन्होंने बनाया हुआ है ना, ये जो इत्तेहाद जिसे आप कहें, ये इसी तरह चलता रहेगा। यानी आप इलेक्शन करवा लें, आप 10,000 दफ़ा इलेक्शन करवा लें, अगर यही सिस्टम रहा, यही इत्तेहाद रहा, यही एक दूसरे को कुछ लो और कुछ दो की बात होती रही, इसी तरह बिलावल जरदारी अपने आप को प्रेजेंट करता रहा अपनी माँ की बरसी वाले दिन भी, तो सरकार
الیکشن میں دھاندلی ہوگی، دھاندلے ہوں گے، اور اسی طرح تو خیر وہ ایکسپرٹ بھی ہو گئے ہیں اور آپ نے ضمنی انتخاب کے اندر یہ دیکھا بھی، نتائج بدلے جا سکتے ہیں، لوگ ووٹ ڈال کر آئیں گے، عمران خان کو نکلے گا وہ فرزند زرداری کے نام، وہ نکلے گا مریم نواز کے لیے، تو یہ کام اسی طرح ہوگا۔ تو اس کا ایک جو طریقہ کار پاکستان تحریک انصاف نے جو نکالا ہے اور جو سرپرائز کی بات ہو رہی ہے وہ ہے اسٹریٹ موومنٹ، اور ایک اور سرپرائز ہے وہ بھی میں آپ کو آگے چل کر بتاتا ہوں، لیکن جو پیغام آج دیا گیا ہے سہیل افریدی اور باقی لیڈرشپ کی طرف سے جو لاہور کے اس وقت دورے پر ہے، نعیم حیدر پنجوتا نے جو باتیں کہی، اس کے ساتھ ساتھ کوٹ لکھپت جیل میں بھی سہیل افریدی کو جانے کی اجازت جو ہے وہ نہیں دی گئی۔ سہیل افریدی جا کر اسیران سے ملنا چاہتے تھے، آپ کو یاد ہوگا 3-4 دن پہلے میں بھی آپ کو یہ کہہ رہا تھا کہ اگر یہ اجازت مل جاتی ہے تو یہ بہت بڑا بریک تھرو ہوگا، اور وہ لوگ جو ایک پلیٹ فارم بنا کر بیٹھے ہوئے ہیں پاکستان کے لیے مذاکرات کا، مذاکراتی کمیٹی اور نیشنل مذاکرات کچھ انہوں نے اس کا نام دیا ہوا ہے، تو وہ پلیٹ فارم اس کا مطلب کامیاب ہو گیا، لیکن اسیران سے ملنے کی اجازت نہیں ملی۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ وہاں پر بھی کسی قسم کی کوئی لچک نہیں ہے، اور یہ بھی سگنل جو ہے اگر ملاقات ہو جاتی تو یقیناً یہ ایک بریک تھرو ہونا تھا، یہ ملاقات نہیں کروائی گئی، اور یہ ون پیج ابھی بھی قائم ہے، یعنی یہ نظام اسی طرح چلے گا جب تک آپ ایک دوسرے کی جو مرضی ہے اس کے مطابق کام کرتے رہیں۔ اب ہوگا کیا، کمپٹیشن دو خاندانوں کے درمیان ہے، تو اب سہیل افریدی اس کمپٹیشن کو توڑنے کے لیے اس وقت آپ کو میدان میں نظر آ رہے ہیں۔ مزید وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ جو رویہ رکھ رہے ہیں یہ ذہنی پستی کی علامت ہے، معزز معاشرے میں ایسا نہیں کیا جاتا، مجھے اڈالہ جیل عمران خان سے ملنے نہیں دیتے، مجھے کوٹ لکھپت جیل میں قیادت سے ملنے نہیں دیتے، وہ نہیں ملنے دیں گے افریدی بھائی، وہ آپ کو نہیں ملنے دیں گے۔ اگر آپ کو ملنے دینا ہوتا تو جو کچھ پچھلے 2 دنوں سے آپ کے ساتھ ہو رہا ہے یہ نہ ہوتا، آپ کو کوٹ لکھپت جیل جانے کی اجازت ہوتی تو یہ دیکھیں یہ بھی ایک بڑا المیہ ہے، آپ فواد چودھری کو تو ملنے دیتے ہیں، آپ مولوی محمود کو بھی ملنے دیتے ہیں، آپ عمران اسماعیل کو بھی ملنے دیتے ہیں، لیکن آپ سہیل افریدی کو ملنے اس لیے نہیں دے رہے کیونکہ اگر یہ کمبینیشن اکٹھا ہو گیا، اور جہاں تک شاہ محمود قریشی صاحب کا تعلق ہے تو پھر اوبیسلی اس کے اندر آپ کے لیے بہت ساری مشکلات جو ہیں پیدا ہو سکتی ہیں۔ مشکلات تو سر شروع ہو گئی ہیں، چونکہ پارلیمنٹیرینز اور وزراء کے ساتھ جو سلوک کیا گیا اور جس طرح سے لوگ اس کے باوجود موبلائز ہو رہے ہیں، اسٹریٹ موومنٹ اگر میں ایک جملے میں کہوں کہ پاکستان میں اس کا آغاز ہو گیا تو یہ بالکل بھی غلط نہیں ہوگا۔ لاہور کا جاگنا، لاہور کا سڑکوں پر نکلنا، سہیل افریدی کو ویلکم کرنا، یہ ان کے لیے اور ان کو لانے والوں کے لیے ایک بہت بڑا مسئلہ بنا ہوا ہے۔ دوستو، جو اگلا نقطہ جس کی طرف اشارہ کیا ہے سہیل افریدی صاحب نے، وہ یہ کہتے ہیں کہ میں کوٹ لکھپت جیل میں قیادت سے ملنا چاہتا ہوں لیکن مجھے نہیں ملنے دیا جا رہا۔ پارلیمنٹیرینز وزراء کے ساتھ جو سلوک انہوں نے کیا اس سے ان کی ذہنیت کا اندازہ ہوتا ہے۔ آپ وزیر اعلیٰ پنجاب خیبر پختونخوا آئے، میں آپ کو دعوت دیتا ہوں، ان کو عہدوں کی تکریم ہم سکھائیں گے۔ مجھے نہیں لگتا کہ مریم ایک جائیں گی، لیکن اگر جائیں گی تو اس سے زیادہ زبردست قسم کا استقبال جو ہے وہ خیبر پختونخوا میں ان کا کیا جائے گا۔ بے شک وہ آپ کے مخالفین ہیں، لیکن مریم کو کبھی بھی کوئی ایسا سوال نہیں کرے گا جو آپ کو یہاں پر آپ نے سہیل افریدی سے کروائے، آپ نے باقی لوگوں سے کروائے، اور عزت دی جائے گی۔ اور میرا خیال ہے کہ عزت دینی چاہیے ایک دوسرے کو، کیونکہ جب تک برداشت پاکستان کی سیاست کے اندر نہیں ہوگی نا، اور آپ پرابلم سر یہ ہوتی ہے نا کہ آپ اپنے آپ کو عوام سے کنیکٹ نہیں کرتے۔ سہیل افریدی نے اپنے آپ کو عوام سے کنیکٹ کر لیا۔ یہ راستہ لمبا ضرور ہے، یہ راستہ سازشوں سے بھرا ہوا ضرور ہے، یہاں پر طاقت بھی آپ کو نظر آئے گی، یہاں پہ لوگوں کو بلڈوز کرنے کی بات کی جاتی ہے، یہاں پہ لوگوں کو ہٹانے مارنے، یہاں پر لوگوں کو راستے سے ہٹانے کی بات ہوتی ہے، یہاں پر جس طوطے میں عمران خان کی جان ہے اس کی گردن مروڑنے کی بات جو ہے وہ کھلم کھلا کی جاتی ہے، یعنی دھمکی دی جاتی ہے۔ یہ راستے مشکل ضرور ہیں، لیکن انہی راستوں سے حقیقی جمہوریت اور پاکستان کے اندر عوام کی حکومت جو ہے وہ قائم ہوگی۔ باقی لوگ تو کوشش کر رہے ہیں، دیکھیں نا یہ زرداری صاحب کا بیٹا جو ہے وہ کھڑا ہو کر اپنی ماں کی برسی والے دن بھی جو ہے وہ کیا باتیں کر رہا ہے۔ اسے کہنا چاہیے تھا کہ 18 برس ہو گئے ہم اپنی ماں کو انصاف نہیں دے سکے۔ یار آپ کی حکومت ہے، آپ سب کچھ کر سکتے تھے، لیکن زرداری نے یہ نہیں کیا، تو ان کی پرائیورٹی سر کچھ اور ہے، ان کی پرائیورٹی سے اقتدار ہے، اقتدار پہ ہی بیٹھیں گے، اور ایسے اوکیزنز کو بھی سیاست کے لیے استعمال جو ہے وہ کیا جاتا ہے۔ شاہد خٹک صاحب یہ کہتے ہیں، اور اس سے پہلے ایک جملہ سہیل افریدی کا کہ عمران خان کے حکم تک میں اسٹریٹ موومنٹ کی تیاریوں کو پیک پر لے جاؤں گا، مجھے اسٹریٹ موومنٹ کی تیاریوں کا حکم ہے اور میں وہاں تک محدود ہوں، مذاکرات یا تحریک کا اختیار تحریک تحفظ پاکستان کو حاصل ہے، میں ان کے ساتھ بھی کھڑا ہوں۔ تو یہ بات بڑی کلیئر ہو گئی ہے
کہ علامہ راجہ ناصر عباس اور محمود خان اچکزئی صاحب جو حکومت سے مذاکرات کی بات کر رہے ہیں، یہ اختیار اس کمیٹی کو دے دیا گیا ہے، اور جہاں تک تحریک چلانے کی بات ہے وہ سہیل افریدی جو ہے وہ چلائیں گے۔ شاہد خٹک صاحب بہت زیادہ ایکٹیو تھے جی، اور انہوں نے کچھ باتیں کہی ہیں۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ سہیل افریدی کو ان کی سیکیورٹی یا پروٹوکول کی ضرورت نہیں ہے، یہ پولیس جانا چاہتی ہے تو چلی جائے، ہم نے ان سے سیکیورٹی نہیں مانگی۔ رات لبرٹی کو انہوں نے کرفیو لگا کر مقبوضہ کشمیر بنا دیا۔ مینا خان افریدی بہت زیادہ ووکل ہیں، اور انہوں نے جو جواب دیا وہ بھی پاکستان میں اسے رپورٹ کیا جا رہا ہے، لیکن جیسا سوال ہوگا یار ویسے ہی جواب ہے نا۔ آپ اگر ایکسپیکٹ کرتے ہیں کسی کو گالی دیں گے اور آگے سے آپ کو گالی نہیں پڑے گی، تو آپ ضرور یہ یقین رکھیں کہ آپ کو بھی گالی جو ہے پڑ سکتی ہے۔ مینا خان افریدی یہ کہتے ہیں کل جو اسمبلی میں ہوا، میں سمجھتا ہوں کہ وہ صحافی نہیں ٹاؤٹ تھے، یہ لوگ پیرول پر تھے، ان کو جو ٹاسک ملا وہ انہوں نے پورا کرنا تھا۔ ہم لاہور اور پنجاب والوں سے خوش ہیں، کل جو ہوا یہ پنجاب کے حکمرانوں کا وتیرہ ہے۔ اچھا، اب ہائی کورٹ میں کیا ہوا وہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں، لیکن ایک چیز میں نے اس سے پہلے بھی آپ کے سامنے رکھی کہ ملک کے اندر یہ جو صحافی جب جا کر ٹیلی ویژن چینلز کے نمائندے اور کارڈ بن کر جا کر سوال کرتے ہیں، تو یہ نیشنل ٹی وی پہ چلاتے کیوں نہیں؟ چلاؤ نا اسے، کہ سہیل افریدی سے سوال ہوا اور سہیل افریدی نے آگے سے کیا جواب دیا، واٹس ایپ میں تمہیں ایک ہی سوال ملا تھا، کہو کہ کوئی چرس لے کر آیا، کوئی مافیا ہے، کہو۔ لیکن یہ صرف سوشل میڈیا پر۔ آج تو میں حیران ہوں، میں اس شخص کا نام نہیں لینا چاہتا، مجھے تو ترس آتا ہے اس کے خاندان پر، وہ بھی بیٹیوں والا ہوگا، ماں بیٹی بہن سارے رشتے اس کے آس پاس ہوں گے، جس طرح کی وہ زبان استعمال کرتا ہے۔ مجھے ان کی گفتگو سن کے نا اتنی تکلیف ہوئی کہ آپ نے حکمرانوں کو زمینی خدا بنا لیا، کہ ان کے آپ قصیدے پڑھیں، آپ کو حق حاصل ہے اپنے لیڈر کی تعریف کرنے کا، آپ اس کی اچھائیاں بیان کریں، برائیاں بیان نہ کریں، یہ بھی آپ کو حق حاصل ہے، آپ جو مرضی کریں، لیکن لوگوں کو گالیاں نکالنا۔ اب دیکھیں جی، احسن بھون صاحب کو انہوں نے کہا جی کہ یہ جو لے بیچ نہیں سکتا۔ اب امیجن کریں احسن بھون کے بھائی آپ پہ بڑے احسانات ہیں، اگر نواز شریف کو لندن کی فضاؤں سے لے کر پاکستان میں عوام تک لانے میں کسی کا کردار تھا تو وہ احسن بھون اور اعظم نذیر تارڑ صاحب ہیں۔ میں تو یہاں پہ اسی پلیٹ فارم پہ لوگوں کی باتیں سن چکا ہوں کہ آپ اعظم نذیر تارڑ کو جو ہے وہ بہت ہی ذہین کہتے ہیں، تو میں نے یہ بھی ساتھ کہا تھا کہ اگر اعظم نذیر تارڑ جو ہے وہ صحیح طرف سے لڑ رہا ہوتا نا تو اس کا آج تاریخ میں نام ہوتا ہمارے بھائی کا، لیکن وہ جس لشکر میں ہے اور جن لوگوں کے لیے وہ لڑ رہا ہے، کل کو یہ لوگ بھی اس کے خلاف ہو جائیں گے۔ دیکھیں آج وہ اسی گروپ کے خلاف ہوئے ہیں، اور سوشل میڈیا کے اوپر باتیں ہونی کہ تمہاری جرت کیسے ہوئی کہ مریم میڈم کو کہہ رہے ہو کہ وہ معافی مانگے، یہ باتیں ہو رہی ہیں۔ تو پاکستان میں صرف سوشل میڈیا کی اس طرح کی جنگ ہے، جس پنجاب حکومت کے اکاؤنٹ سے یہ ٹرینڈ چلیں گے مافیاز کے، وہاں پیچھے کیا رہ جاتا ہے؟ تو آپ عزت، اور دیکھیں اس میں جو پیٹرن ہے بڑا خطرناک ہے۔ پیٹرن یہ کہ سوشل میڈیا اکاؤنٹس، سوالات، یہ سارے ایک جیسے ہی ہیں، مافیا، ڈرگ مافیا، جنگلی۔ خیبر پختونخوا میں آپ نے جو باتیں وہاں کی عوام کے بارے میں کہی، اور پھر آپ نے کہا، سوال تھا نا کہ آپ کوئی سڑک تو بتائیں، لوگوں نے پیروڈیز بھی بنانا شروع کر دی کہ کسی ایک سڑک کا آپ پشاور کا حوالہ دے دیں۔ سوشل میڈیا پر اس وقت طوفان آیا ہوا ہے۔ خیبر پختونخوا کی خوبصورتی پر کسی کو کوئی دو رائے ہے اس کے بارے میں؟ آپ کو یہاں پہ پہاڑ بھی ملیں گے، آپ کو یہاں پہ خوبصورت نظارے، قدرت نے مالا مال کیا ہوا ہے اس خطے کو، خوبصورتی، سڑکیں، کیا کچھ نہیں ہے خیبر پختونخوا کے اندر، ہے نا سب کچھ، لیکن لوگوں کو یہ لاہور نظر آتا ہے۔ تو نہ جایا کریں چھٹیاں منانے کے لیے خیبر پختونخوا کے مختلف علاقوں میں سیر سپاٹے کے لیے، آپ جو جاتے ہیں نہ جایا کریں۔ تو لوگوں نے اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ آؤ تمہیں دکھاتے ہیں کہ خیبر پختونخوا کیسا ہے۔ انہوں نے جی ہزاروں کی تعداد میں اس وقت سوشل میڈیا پہ آپ کو ویڈیوز ملیں گی، خوبصورت پل کھاتی ہوئی سڑکیں، درائے سوات کا نظارہ، خواجہ خیل اور وہ علاقے جہاں پر ٹورزم جو ہے وہ ٹاپ کے اوپر ہے، یہ علاقے جہاں پر پوری دنیا سے پاکستان کی جو پہچان بن گئے، آپ ان علاقوں کے بارے میں بات کر رہے ہیں۔ یعنی آپ کو سڑکیں نظر آتی ہیں، سڑکیں بھی دکھائی ہیں لوگوں نے، اور پھر قدرت نے جس طرح سے ان علاقوں کو مالا مال کیا، یہ آپ کو سڑکیں یاد آ رہی ہیں، آپ کو وہ پہاڑ نظر نہیں آتے جہاں سے معدنیات نکلتی ہے، وہ منرلز، ریئر ارتھ منرلز جن کی وہ بار بار آپ بات کرتے ہیں، جس کے اوپر قانون سازی کرنے کا آپ کو بڑا شوق ہے، آپ سب کچھ کریں، لیکن صوبوں کا ان کا حق دیا جائے، وہاں کی عوام پر وہ پیسہ خرچ ہونا چاہیے، اور قانون کے مطابق، آئین کے مطابق وہ شیئر ان کو ملنا چاہیے۔ لیکن یہ جو لاہور کی سڑکیں جب آپ کمپیریزن کریں گے نا تو دنیا بھر سے آپ کو پھر جواب ملے گا۔ میں نے دیکھا جی کچھ انٹرنیشنل جو ویلاگرز ہیں انہوں نے بھی ویڈیوز شیئر کی ہیں آپ کے پی کے کی، اور کتنا خوبصورت یہ علاقہ ہے۔ تو کمپیریزن، چلیں ایک تو احسان ان لوگوں کا ماننا چاہیے۔ خیر کچھ لوگوں نے لکھا کہ پٹواری، آئی ڈونٹ وانٹ ٹو یوز دس ورڈ، لیکن لوگوں نے لکھا کہ پٹواریوں کو نہ جانے کیا ہو گیا، یہ دماغ نہیں لڑاتے۔ انہوں نے ایک سڑک کی بات کی، خیبر پختونخوا کیسا ہے، کتنا خوبصورت ہے، لوگوں نے پھر ان کو دکھایا ہے۔
مینا خان افریدی یہ کہتے ہیں کہ کل جو کچھ اسمبلی میں ہوا میں سمجھتا ہوں کہ وہ صحافی نہیں ٹاؤٹ تھے۔ ہائی کورٹ میں تقریب سے خطاب کرتے ہوئے سہیل افریدی نے کہا کہ وکلا پر بھاری ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ وکلا نے کلیدی کردار ادا کرنا ہے، اور ورنہ عدلیہ کی تو یہ اوقات رہ گئی کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے 3 ججز نے آرڈر دیا لیکن وہ ملاقات نہیں کروائی جاتی کہ ڈالا کا سپرنٹینڈنٹ اتنا زیادہ مضبوط ہے کہ اس نے اس حکم کو ردی کی ٹوکری کے اندر جو ہے وہ پھینک دیا۔ یاد رکھنا عدلیہ مفلوج ہو چکی ہے، عدلیہ کی بحالی کی جنگ وکلا کو لڑنی پڑے گی، وکلا کو کھڑا ہونا پڑے گا۔ میرا خیال ہے کہ احسن بھون صاحب سے بھی ملاقات کریں، سہیل صاحب آپ جائیں، سہیل افریدی صاحب جا کر اپنے مخالفین سے بھی ملیں، آپ ان لوگوں سے بھی ملیں جو پاکستان میں رول آف لاء کی یہ جنگ لڑ سکتے ہیں لیکن وہ اس وقت غلط سائڈ سے لڑ رہے ہیں، اور ان کے ضمیر کو جھنجھوڑیں، ان کو بتائیں کہ یہ پاکستان کی عدلیہ کے ساتھ کیا ہوا۔ آج اس ملک کے اندر میں آپ کو اپنے تجربے کی بنیاد پہ یہ بتا رہا ہوں، میں نے ایک کیس کے سلسلے میں پاکستان میں کسی سے بات کی تو انہوں نے کہا جی کہ وکیلوں چھڈو جی، کوئی اور راستہ نہیں کر دیں۔ تو ان کا کہنے کا مطلب یہ تھا کہ اگر کوئی بار کا بندہ جا کر کسی جج سے بات کرے گا تو شاید یہ معاملات آسان ہو جائیں۔ تو پاکستان میں سر یہ روش ہے، یہی کچھ ہو گیا کہ وکیل کرنے سے بہتر، آپ نے سنا ہوگا نا کہ یہ وکیلوں چھوڑو جی جج ہو جائے گا، تو پیپل آر ایکچولی ہیڈنگ ٹورڈز دیٹ وے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ رول آف لاء کی کوئی اہمیت نہیں ہے، آپ پیسے دے کر یا آپ اثر و رسوخ استعمال کر کے یا آپ لالچ دے کر کچھ بھی دے کر آپ کیا کرتے ہیں، آپ اپنے حق میں فیصلہ کروا لیں گے۔ اگر یہ ٹینڈنسی عام ہو گئی تو پھر پیچھے کیا رہے گا، تو پھر تو کام ختم ہو گیا۔ آپ کو دوستوں میں خبر یہ بھی دوں کہ پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان کے اوپر مقدمات تقریباً 25 سے 30 کارکنان کے خلاف مقدمہ درج ہو گیا ہے، اور انہوں نے لاہور میں ریاست کے خلاف نعرے بازی کی۔ یہ مقدمہ انہوں نے بنایا، اچھا یہ جو دہشت گردی کی دفعات لگا دیتے ہیں اس سے ہوتا ہے کہ ضمانت نہیں ہوتی، انفارچونیٹ ہے۔ تو ریاست کو ماں جیسا رہنے دیں، ریاست کو جو ہے وہ انتقام یہ جو آپ بار بار کرتے ہیں پلیز یہ مت کریں، اس سے پاکستان کے اندر دراڑیں پڑ رہی ہیں، آپ کے ملک کو نقصان ہو رہا ہے، لیکن لوگ خیال نہیں کرتے۔ کسی نے اپنی گھڑی خدا بخش میں اپنی ایک الگ سے ریاست بنا لی ہے، کسی نے جاتی عمرہ میں ریاست بنا لی ہے، اور مین وائل جو چھوٹی چھوٹی مزید ریاستیں ہیں وہ ان کے اوپر تابڑ توڑ حملے کرتی رہتی ہیں۔ ویورز آپ کو یہ بھی خبر دیں کہ زمان پاک کے دروازے کھل گئے، اور ہائی کورٹ کے بعد سہیل افریدی زمان پاک جائیں گے۔ حالیہ حمزہ نے کہا کہ کے پی وزیر اعلیٰ اپنے لیڈر کے گھر کا دروازہ کھولنے آ رہے ہیں، بند گھر کے ارد گرد ناکے، اور جیسے ہی شیڈول جاری ہوا پولیس کی ایک بھاری نفری جو ہے وہاں پر پہنچ گئی ہے۔ اس کے بعد ضلع شاہ کے گھر بھی جائیں گے، اور سہیل افریدی کو جو مشورہ جو سرپرائز ہے وہ میں آپ کے ساتھ جب شیئر کر دوں۔ بعض لوگوں نے یہ بات کہی ہے جی کہ سہیل افریدی صاحب کو جو رسپانس عوام کا آپ موٹر وے سے نہیں جائیں، آپ جی ٹی روڈ سے جائیں، ہر اسٹیشن پہ رکیں، عوام کی بڑی تعداد، تو یہ ایک طرح سے منی لانگ مارچ جو ہے وہ بن جائے گا، اور عوام کے لیے موبلائزیشن کا یہ جو معاملہ ہے یہ بڑا ہی اچھا ہوگا۔ اس کے بعد آپ سندھ بھی جا سکتے ہیں۔ کارکنان اور عوامی رد عمل دیکھ کر یہ مشورہ دیا جا رہا ہے کہ سہیل افریدی کو چاہیے کہ وہ واپسی موٹر وے کی بجائے جی ٹی روڈ سے جائیں تاکہ پورا پنجاب انگیج ہو جائے اور تحریک میں جان پڑ جائے۔ حکومت کا رد عمل، عظمیٰ بخاری یہ کہتی ہیں کہ جو زبان انہوں نے استعمال کی یہ ہمارا ظرف ہے کہ یہ پنجاب میں موجود ہیں، لیکن اب بھی ہم ان کو مہمانوں کی طرح دیکھ رہے ہیں۔ آپ نے ان کو پہلے دن سے مہمان نہیں سمجھا جی، وہ ابھی کے پی کے میں پنجاب میں داخل بھی نہیں ہوئے تھے تو ان کا سامنا پنجاب پولیس سے ہو گیا، تو یہ باتیں بھی رہنے دیں۔ وہ جو مریم نواز کے ساتھ آج کھڑی ہے وہ ماضی میں پیپلز پارٹی کے بارے میں کیا کہا کرتی تھی، آج کیا کہتی ہے، ماضی میں نواز شریف صاحب کے بارے میں کیا کہتی تھی، مریم کے بارے میں کیا کہتی تھی، عوام آپ کی باتوں پر کس طرح یقین کرے گی۔ آج ہی ایک پرانا بیان مریم نواز کا وائرل ہو رہا ہے، اور اس بیان کے اندر انہوں نے کیا کہا، الفاظ بڑے انٹرسٹنگ ہیں۔ جس حکومت کو سیاسی کارکنان کو جیلوں میں بند کرنا پڑے اور راستے بند کرنے پڑیں، اس حکومت کے دن گنے جا چکے، انشاءاللہ وہ لڑکھڑا چکی ہے۔ تو میڈم آج آپ نے پنجاب میں جو کچھ کیا تو ہم آپ کے ماضی کے اس بیان کے بارے میں کیا اپنی رائے قائم کریں، دوستو آپ نے اپنی رائے کا ضرور اظہار کرنا ہے۔ دوستو آپ کو یہ خبر دیں، اور خبر یہ ہے کہ حکومت نے پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ کو یہ پیغام بھیج دیا ہے انصار عباسی صاحب کی خبر کے مطابق، اور یہ پیغام چونکہ اوبیسلی جہاں سے آیا وہیں سے واپس کیا گیا، تو انصار عباسی صاحب کے پاس یہ خبر تھی، تو انصار عباسی صاحب کے ذریعے اس خبر کو پیغام سمجھے جی جو بھیجا گیا ہے۔ حکومت نے دو ٹوک موقف اختیار کیا کہ 2024 کے انتخابات مسترد کرنے، گزشتہ سال کے انتخابات پر کمیشن بنانے یا مذاکرات کے ذریعے اقتدار اپوزیشن کے حوالے کرنے جیسے مطالبہ تو کوئی بات نہیں ہوئی۔ کسی کا دماغ خراب ہے کہ وہ اپنا اقتدار کسی اور کے حوالے کرے، اور وہ الیکشن جو سارا رگ تھا اس میں تسلیم کرے۔ لوگوں نے اپنی پوری سیاست کو تو نہیں ختم کرنا۔
इंतखाबी अमल से मुतल्लिक तमाम एतराज़ात का अजाला सिर्फ और सिर्फ इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स और अदालतों के ज़रिए ही होगा और इन्हीं इदारों के फैसले कबूल होंगे। अदालतें तो रही नहीं ना, ट्रिब्यूनल्स रहे। जिस जज ने आवाज़ उठाई आपने उसकी डिग्री जो जाली करार दे दिया। पैगाम पीटीआई के सीनियर क़यादत को भेज दिया गया है और महमूद खान चकज़ई की क़यादत में अपोजिशन इत्तेहाद तहरीक तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान तक तमाम बातें पहुँचा दी गई हैं। अच्छा, कल प्रोग्राम्स में ये बात कही जा रही थी कि वैसा आप इत्तेहाद नहीं बना सके, इमरान खान वैसा इत्तेहाद पीडीएम जैसा नहीं बना सका। सर, सारे जो लुटेरे थे वो एक तरफ हो गए उस वक्त भी और आज भी सारे लुटेरे एक तरफ हो गए। तो सच बोलने वाले और हक के रास्ते पर चलने वाले चले, बाज़ लोग ये कहते हैं कि ये कौन सा कोई नेकी और बदी की बात है, ये सिर्फ सियासत है। इसी तनाजुर में भी इसको हम रीफ्रेस कर देते हैं कि अवामी रास्ते, जमहूरियत के रास्ते पर चलने वाले एक तरफ हो गए और सारे जो थे आमराना सोच रखने वाले आमिरों की गोद में जाकर बैठ गए। तो ये बात कल से हो रही है जी, इसको कंट्रोवर्शियल बनाया जा रहा है, लेकिन ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और ये 2-3 जो लोग हैं, ये मेरा ख्याल है कि ये हज़ारों के लश्कर के ऊपर भारी हैं, क्योंकि ये जब भी जो बातें कर रहे हैं वो जो भी बात हो रही है वो आवाम से जुड़ी हुई कर रहे हैं, आवाम से माइनस कोई बात नहीं करते। हुकूमत ने पीटीआई को ये भी बावर करवा दिया कि 2024 के इंतखाबात का मामला दोबारा खोलने से लाजमी तौर पर 2018 के इंतखाबात और इससे कबल होने वाले दीगर आम इंतखाबात पर भी सवालात उठेंगे, जिसे हुकूमत अमली तौर पर मुमकिन समझती है, नामुमकिन समझती है और ना ही सियासी तौर पर काबिल अमल समझती है। शफी जान ने जी इसका जवाब दिया कि मुलाकात करवाएं इमरान खान की और हम गैर मशरूत मुज़ाकरात नहीं करेंगे, हमने जो है नए इलेक्शन कराएं और नए इलेक्शन कमीशन, पाकिस्तान तरीके इंसाफ बार बार ये कह रही है कि इलेक्शन अगर आपने करवाने नए करवाएं और नया इलेक्शन कमीशन आए, ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मुतालबा है, क्योंकि जब तक ये हुकूमत रहेगी इमरान खान का निकलना बाहर नामुमकिन है, जब तक ये इत्तेहाद रहेगा। और कैंट में ना जाने की इजाज़त देकर और इसके बाद ये जो तकरीर की है ना बिलावल ने, उसने भाई दोबारा आज अपना सीवी जो है वो पेश कर दिया और कैमरा बार बार बिलावल को जो है वो कट कर रहा था, यानी पैगाम वहाँ भी दिया गया होगा ना कि भाईजान वखाओ। और ये पूरी की पूरी जो तकरीर है, तकरीब है, इसे पाकिस्तान के नेशनल टीवी पर दिखाया जा रहा है। मैं आपको क्विकली पीआईए पर जो हुकूमती प्रोपेगेंडा है, शहबाज राना साहब ने जी खबर दी है, वो मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ। ये कहते हैं कि हुकूमत के मुताबिक पीआईए इसलिए खसारे में गई क्योंकि सरवर खान ने गैर जिम्मेदाराना बयान दिया है, इसमें कोई शक नहीं, इस बयान से नुकसान हुआ, मगर इतना नहीं जितना नून लीग के दौर में और नून लीग के आखिरी साल 17-18 में 67 अरब का नुकसान हुआ। 19-20 में नुकसान कम होकर 35 अरब रह गया और ये कोविड का साल था जिसमें पूरी दुनिया की एयरलाइंस इंडस्ट्री बैठ गई थी और पीडीएम के दौर में पीआईई का खसारा 105 अरब तक चला गया है। सर, वेलकम टू ओल्ड पाकिस्तान, जिस तरह के वो भाई साहब कहते हैं अपनी तकरीर के अंदर जब खान साहब के ख़िलाफ़ एक तहरीक-ए-दम-ए-तमाद और रजीम चेंज हुई। अपना ख्याल रखिएगा, इजाज़त दीजिए, अल्लाह ने